ایوب 26واں باب۔ تب ایوب نے جواب دیا، جو بے طاقت ہے اس کی تو نے کیسی مدد کی، جس بازو میں قوت نہ تھی اس کو تو نے کیسا سنبھالا، نادان کو تو نے کیسی صلاح دی اور حقیقی معرفت خوب ہی بتائی۔ تو نے جو باتیں کہیں سو کس سے اور کس کی روح تجھ میں سے ہو کر نکلی؟ مردوں کی روحیں پانی اور اس کے رہنے والوں کے نیچے کانپتی ہیں، پاتال اس کے حضور کھلا ہے اور جہنم بے پردہ ہے۔ وہ شمال کو فضا میں پھیلاتا ہے اور زمین کو خلا میں لٹکاتا ہے، وہ اپنے دلدار بادلوں میں پانی کو باندھ دیتا ہے اور بادل اس کے بوجھ سے پھٹتا نہیں، وہ اپنے تخت کو ڈھانک لیتا ہے اور اس کے اوپر اپنے بادل کو تان دیتا ہے، اس نے روشنی اور اندھیرے کے ملنے کی جگہ تک پانی کی سطح پر حد باندھی ہے، آسمان کے ستون کانپتے اور اس کی جھڑکی سے حیران ہوتے ہیں، وہ اپنی قدرت سے سمندر کو موجزن کرتا اور اپنے فہم سے راہب کو چھید دیتا ہے، اس کے دم سے آسمان آراستہ ہوتا ہے، اس کے ہاتھ سے تیز رو سانپ کو چھیدا ہے۔ دیکھو یہ تو اس کی راہوں کے فخت کنارے ہیں اور اس کی کیسی دھیمی آواز ہم سنتے ہیں، پر کون اس کی قدرت کی گرج کو سمجھ سکتا ہے؟